السلام علیکم مومنین، آج ہم شہیدوں کی مزار پہ آئے ہیں، جو بہت ہی سکون دینے والا ایک عمل ہے۔ اکثر میرے شہر میں یہ میں آیا کرتا ہوں، بہت ہی اچھا لگتا ہے۔ اور جیسے کہ قرآن میں ذکر ہے کہ شہیدوں کو ہرگز مردہ نہ سمجھو، ان کا رزق مسلسل اللہ تعالیٰ کی طرف سے آتا رہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ جو سب کو رزق دیتے ہیں، ان شہیدوں کو بھی رزق دیتے ہیں۔ خدا کی راہ میں جو بھی شہید ہو جائے، انہیں ہرگز مردہ نہ سمجھنا، وہ اپنا رزق خدا سے پاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو، خداوند تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم سب خدا کی راہ میں اپنے اپنے طریقے سے اچھے عمل کرتے رہیں، اور ان میں سے اور اچھے عمل کریں، خدا ان کو ان بلند مقامات تک پہنچائے، اور ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم سب اچھے اعمال کریں، اور اللہ تعالیٰ کو اپنے عمل سے راضی رکھیں۔